بزرگ آدمی کسیٹا کہنا چبلا نہیں ہے، کوئی نہیں بزرگ کا تراہ
Yeah.
گریب آدمی ہوں خدا کا واسطہ ہے میرے چھوٹے چھوٹے بچے تیری مدد کرو اسا کیا کیا گل ہے بھائی میری شراب چھڑا دو خدا کا واسطہ میری شراب چڑھا دو مولوی صاحب کہتے جان بیٹا تو بھی کر کے کیا آ جا مولوی صاحب ایتھے نہیں تھانے پھڑی دی ہے اوتھے چھڑا دو میں کہ جناب میں ڈائریکٹر صاحب نے ہاں جی ڈائریکٹر صاحب پاکستان لے ہو گیا بابے ٹرین دے غلط ڈبے جوڑ کے چھتر کھان دے اے بابا جڑے نا اے دو سال پہلے سائیکل دی زمانت ضبط ہو گئی انہاں دی سائیکل بھی گئی تے الیکشن ہار گئے اچھ تک نہیں منتے کہ میں نہیں آ رہا میں نہیں آ رہا اس تے لے دے گئے او اے میں کیا کڑی نوں مقام بھی سکھایا دے کہ نہیں میں نوں مقام سکھایا میرے بات سن اے ہو جے پاکستان دے وکیل ہوندے بحث نہیں کردے اگلا کہے کہ بحث کیوں نہیں کردے جی ساڈی ہا ہی پڑی ہے تو دس دے کہ میرے خاوند شریف رات کو کتنے بجے آئے
ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਰਮ ਪਾਣੀ ਮਿਲੇਗਾ ਨਹਾਉਣ ਲਈ।
ਜੱਟਾਂ ਦੀ ਵੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਹੋਇਆ। ਅਰੇ ਜੇ ਹੋਣ ਤੇ ਕੁੱਟਣ ਲੱਗ ਪਏ ਨੇ, ਭੁੱਖੇ ਹੋਣ ਤੇ ਲੁੱਟਣ ਲੱਗ ਪਏ। ਹੋ ਗਈ ਕਰਨ ਯਾਰ ਤੇ ਆਪ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ।
پی کے جانا سیدھے پی گیا چاہ بنا لگا جن کسی کی آئی ہو چاہ بنا لگا دیکھا تو دھد کو سائیکل فری ٹیسکو تو چلا گیا میں
جائد گل کر
جاتی ہے تو خود ادھر جاتا ہے بہن اس طریقے میں میں کیا ادھر تین چوٹ تین لگی نہیں بابا نہیں میں اترتا ہی اس طرح میں کہ ادھر چلی جاتی ہے آپ ادھر جاتے ہیں نہیں پلے دی پلیٹ نہیں دکان بھی چھوٹ تو اس نے لڑنا شروع کر دیتا اس آخیا بھائی یہ دہی پلے لو ووٹی تو پائی نہیں تو دہی پلے چلے جاؤ آپ مر گئے تھے سیڑا
قبر دے رو رہا ہے مول بھی گزرا ہے قبر گلی ہو گئی ہے اتنا رکا ہے مولوی صاحب آئے میں آخیا
بابا جی ایڈے پکے ہو گئے نے، بابا جی ایڈے سچے ہو گئے نے، ایسے ایسے کرتب کرتے جڑے دنیا دے اوپر کسے نہ کیتے ہون۔ ٹڈیاں اکھاں دے سامنے بابا جی ادھا کلو ہریاں مرچاں کھڑا پھر بنو کیوں لے گئے ہو؟ جی
شادی ہے اسی چاہنے ہیں کہ یہ صدقہ جاریہ ہوں گا اور 50-60 ہزار جتنے بھی پیسے ہوں وہ دے دے ہوں اور شرم نہیں کرنا تسی سنو تے تیرے تے اسی اوتھے رکھ دینے جا کے وجے دا نصیب چھو لو اللہ لے نو کدو دولت نہ پیار ہوندا ہے بس کوئی دولت نہ پیار نہیں بابا تبھی دیو جناب تبھی پیسے چنچ پا دے سبت نہیں لانے تے نام ہوندے نے پتر چنچ پا دے پورے پائیں دربار تے جا کے صاف کر لاں بھائی 7,500 دے وچوں 500 بھی کڈیا میں پسلیاں اندر کر دے بند کر
خدا ہوندا ہے تو اللہ کے دعا کریا کر اللہ کے آس رکھ تو آس کا دیوا بال کے رکھ ہوا جانے خدا جانے اللہ تعالیٰ تعالیٰ جی دے دے اسی دوویں بھرا محنت کر کے انہوں پڑھاواں گے لکھاواں گے بڑا ہو جائے گا۔